पास में खबर आपको दें कि DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि दहशतगर्दी के 80% वाक़यात खैबर पख्तूनख्वा में हुए, जिसकी वजह यह है कि KP में दहशतगर्दों को साजगार सियासी माहौल फराहम किया जाता है। खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा दहशतगर्दी की वजह वहाँ दहशतगर्दों को दस्तयाब मवाफिक माहौल है। कि why Khyber Pakhtunkhwa, almost 80% of the terrorist incidents, why they are happening in Khyber Pakhtunkhwa? इसकी बुनियादी वजह है, it is that politically conducive environment जो वहाँ पे provide किया जाता है, and the political criminal terror nexus जो वहाँ पे flourish कर रहा है। रियासत को ये clarity पहले ही थी, which permeated slowly and gradually down कि ये जो दहशतगर्द हैं, ये ख्वारिज हैं, इनका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। वज़ीर आला फरमा रहे हैं अफगानिस्तान हमारी मदद करे, ये फरमा रहे हैं कि काबिल हमारी सिक्योरिटी गारंटी दे। ये कौन सी तस्कीन की पॉलिसी है कि आप अफगानिस्तान से कहते हो हमारी मदद करें। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान मजीद कहा कि वज़ीर आला KP एक मुज़ाहका खेज़ बात करते हैं। जहां 3800 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, 80% of these terrorist incidents happened in KPK. What is the government and the ruling party in that province is saying? What is their stance on terrorism? इसको भी ज़रा जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये क्लैरिटी भी अब कौम को मुकम्मल आ गई है कि ये इस जंग में किधर खड़े हैं, क्यों इस तरह खुल्लम खुल्ला साफ झूठ बोला जा रहा है लोगों को कन्फ्यूज़ करने के लिए। ये दहशतगर्दी की जंग, ये फ़ौज वहाँ पे मादनियात के लिए और डॉलरों के लिए गई हुई है। ये कौन से डॉलर मिल रहे हैं? डॉलर तो इनको मिल रहे हैं, ये अफगानिस्तान तालिबान को। मादनियात की जंग 4970, हो सकता है थोड़े कम ज़्यादा हूँ, 5000 के लगभग मादनियात के लाइसेंस हैं जो कि खैबर पख्तूनख्वा में ऐसे ही है ना भाइयों। किसने इशू किए हैं? इधर क्या GHQ ने इशू किए हैं, फेडरल गवर्नमेंट ने इशू किए हैं, माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा ने इशू किए हैं, क्योंकि वही मिजाज अथॉरिटी है। असेंबली में बैठ के झूठा बयानियां बनाते हैं। हाँ बिल्कुल है, आपके पास मादनियात की दौलत, पूरे पाकिस्तान के पास मादनियात की दौलत है। हाँ हम चाहते हैं, ये मुल्क चाहता है, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम चाहते हैं कि इन मादनियात का फ़ायदा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को, नस्लों को, उन बच्चों को पहुँचे। उसके लिए अमन चाहिए, उसके लिए आपके अपने सूबे के बच्चे शहीद हो रहे हैं। कितने जवान इस सूबे के शहीद हुए हैं, और आप ये बोल के उन शोहदा को इज्जत और तकरीम प्रोवाइड कर रहे हैं कि ये मादनियात के लिए और डॉलरों के लिए शहीद हो रहे हैं। कहते हैं जी कि ये फौज जोन सी है, इसको क्या विड्रॉ कर जाए। प्लीज लिसन वेरी केयरफुली एंड अंडरस्टैंड, दिस इज आर्मी इज ए फेडरल फोर्स एंड इट इज देयर, इट वर्क्स अंडर फेडरल इंस्ट्रक्शंस। ये आपको कोई इजाजत नहीं दे सकता कि आप अपनी सियासत के लिए, अपने सहूलतकार, पता नहीं किसकी सहूलतकारी करने के लिए आप जो से अपने सूबे को, अपने इलाकों को दहशतगर्दों के हवाले कर दें। ये फरमा रहे हैं कि इसी तरह एक ज़माने में ANP को गैर मकबूल किया गया था। ANP और पॉलिटिकल पार्टी खैबर पख्तूनख्वा की गयूर पॉलिटिकल पार्टीज, वो इस दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े हुए या नहीं खड़े हुए? कभी इन फितना ख्वारिज ने, इन दहशतगर्दों ने कभी इन पे हमला क्यों नहीं किया? हर पॉलिटिकल पार्टी पे, उनके अमायदीन पे, उनके लीडरों पे हमला किया या नहीं किया? चाहे वो ANP हो, चाहे वो JUI हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो नून लीग हो, हमला हुआ या नहीं हुआ? ये कौन सी अपीजमेंट की पॉलिसी है जिसमें आपने काबुल से भीख मांग रहे हैं, हमारी सिक्योरिटी गारंटी कर दो। अच्छा जी, मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना तो फिर करना क्या है? फिर क्या दहशतगर्दों के पैरों में बैठ जाना है? फिर क्या खारजी नूर वली महसूद को सूबे का वज़ीर आला लगा देना है? क्या उसकी बैत कर लेनी है? करना क्या है फिर? कोई जवाब नहीं इस चीज़ का। DGISPR ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए मजीद कहा कि मई में मार्का हक हुआ, अक्टूबर में पाक अफगान सरहद पर झड़पें हुई। मार्का हक में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का मुंह काला किया। हिंदुस्तान ने नामनहाद संदूर का नाम इस्तेमाल किया। अब तक नामनहाद संदूर की कालक हिंदुस्तान के मुंह से नहीं जा रही। हिंदुस्तान को वो सबक सिखाया जो सिखाना ज़रूरी था। मार्का हक के अंदर जो हिंदुस्तान ने ऑपरेशन संदूर किया, तो आपने भी तो यही काम किया अक्टूबर में। सुनी आपने आवाज, सुनी है ना आप लोग? हिंदुस्तान ने वो जो सो कॉल्ड संदूर, जो अभी तक जिस संदूर की कालक उनके मुंह से नहीं जा रही, उसमें किसको हिट किया था? दे हिट पाकिस्तानी सिटीजन्स। ये हक सिर्फ रियासत पाकिस्तान का है, किसी और का नहीं है कि वो अपने आइन और कानून के मुताबिक अपने शहरियों को सजा दे या जजा दे। हमने अक्टूबर में किसको हिट किया था? We killed, we targeted not Afghans, we targeted
یہ تو خود کہتے ہیں نا کہ جی یہاں پہ یہ پاکستانی ہیں. وی ٹارگیٹڈ اون سٹیزنس جو کہ پاکستان وہاں پہ دہشت گردی میں پاکستان میں ملوث ہیں اور وہاں موجود ہیں, ان کی وہاں پہ تربیت گاہیں ہیں, ان کے سینٹرز ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو کیا کہا تھا پرائم منسٹر آف پاکستان نے پاکستان ملٹری اکیڈمی میں کھڑے ہو کے کہ اگر آپ کے پاس کسی قسم کا ثبوت ہے تو آپ لے آئیں, ہم ایکٹ کریں گے. آپ ہمیں نہیں دینا چاہتے, کسی تھرڈ پارٹی کو دے دیں, کسی نیوٹرل پارٹی کو دے دیں. ہمارے پاس تمام ثبوت موجود ہیں کہ یہاں پہ کون کون دہشت گرد ہے, کدھر کدھر موجود ہے, کہاں کہاں آپ کس کو جگہ دے رہے ہیں, کیسے دے رہے ہیں. بھارت اور افغانستان مل کر حملہ کرنے کا شوق پورا کر لیں, پاکستان کا واضح پیغام. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کہتے ہیں کہ بھارتی میڈیا کہہ رہا ہے 2026 میں بھارت اور افغانستان مل کر پاکستان پر حملہ کریں گے. آ جاؤ تم دونوں کا شوق پورا کر دیتے ہیں. دہشت گردوں نے دائیں بائیں یا اکٹھے آنا ہے تو آ جائیں, ایک بار مزہ نہ آیا تو پیسے واپس. یہ بھائی جان ہندوستانی میڈیا پہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو 2026 ہے اس میں بھارت اور افغانستان مل کے پاکستان پہ حملہ کریں گے. آ جاؤ تم دونوں کا شوق پورا کر دیتے ہیں. یہ 2026 کیسا ہوگا, اٹ ول ڈیپینڈ آن ہاؤ وی اسٹینڈ, ہاؤ وی ریئیکٹ. بیکاز جو دوسری طرف ہے اس کی ول تو کلیئر ہے. وہ جو ہندوستان ہے اس نے تو آپ کو نہیں تسلیم کرنا, اسے تو آپ کے وجود سے بالکل اس کو آپ کے وجود کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہہ رہا ہے انیمی آف مائی انیمی از مائی فرینڈ. وہ کہتا ہے میں اس طرح بھی آؤں گا, میں ڈائریکٹ بھی آؤں گا. تو یہ جو آپ کی تقدیر ہے یہ میرے اور آپ کے اور ہم سب کے ہاتھ میں ہے, اور ہماری لیڈرشپ کے پاس مکمل کلیئرٹی ہے, چاہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, ملٹری لیڈرشپ ہے, اور ہمارے عوام کے پاس بھی کلیئرٹی ہے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ پاکستان جو سے ایک اللہ کا تحفہ ہے, اس پہ اللہ کی بڑی برکت ہے. تو لے آؤ جو تم نے کرنا ہے, دائیں سے آنا ہے, بائیں سے آنا ہے, اوپر سے آنا ہے, نیچے سے آنا ہے, اکٹھے آنا ہے, کسی کے ساتھ آنا ہے. ایک بار مزہ نہ کرا دیا نا تو پیسے واپس. آپ کے خیال میں اس سال 2,500 دہشت گرد مارے گئے, 75,000 آپ نے آپریشن کیے, 200 آپریشن آپ پر ڈے کہہ رہے ہیں, یہ دہشت گرد ایسے ہی آئے جا رہے ہیں, اس کے پیچھے کوئی ڈیزائن نہیں ہے. سو وہ جو ڈیزائن ہے وہ آپ کو انڈیا کا نظر آتا ہے, جو آپ کو میں نے کھل کے آپ کو دکھایا, آپ خود بھی دیکھتی ہیں, نظر آتا ہے. تو جو وار ہوتی ہے یہ ڈائلیکٹک آف ٹو ویلز ہوتا ہے نا, تو یہ دعا سے یا خواہش کے ذریعے تو یہ دوسرے کی ول کو آپ ختم نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو اپنی نیشن کو اسٹرینتھن کرنا پڑے گا. دھند سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ملک کے مختلف علاقے دھند کی لپیٹ میں. موٹر وے کو دھند کے باعث مختلف مقامات سے بند کر دیا گیا. M1 پشاور سے برہان تک بند ہے, M2 ٹھوکر نیاز بیگ سے چکری تک دھند کے باعث بند ہے, M3 فیض پور سے درخانہ تک بند ہے. M4 کی بات کریں تو پنڈی بھٹیاں سے شیر شاہ تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہے. مبین حیدر لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. مبین, دھند سے متعلق اپڈیٹ کیجئے اور موٹر ویز کے بارے میں بھی اپڈیٹ کیجئے. اس طرح سے کہ شہر لاہور کے اندرون کے علاقے میں تو ہمیں دھند نظر نہیں آتی. شہر کا جو اندرون کے علاقہ ہے, یہاں شوک بیسک شہر ہے, وہاں پر تو دھند اتنی خاص نہیں ہے, لیکن کیونکہ شہر لاہور کے بالائی علاقوں میں ہمیں دھند کی لہر نظر آتی ہے, جس کے پیش نظر جو ہے وہ سفری معاملات ضرور کچھ کیے گئے ہیں, جیسے کہ موٹر ویز کو بند کیا گیا ہے. اور موٹر ویز کی اگر بات کریں تو موٹر ویز اس طرح سے ہے کہ لاہور M2 موٹر وے جس کو کوٹ مومن تک بند کیا گیا ہے, جو ملتان موٹر وے ہے اس کو M3 تک دھند کی وجہ سے بند کیا گیا ہے. لاہور M4 موٹر وے جو ہے اس کو بھی دھند کے باعث بند کیا گیا ہے, جبکہ سکھر میدان موٹر وے M5 جو ہے اس کو بھی دھند کے باعث جو بند کیا گیا ہے. موٹر ویز کی بندش کا مقصد جو ہے وہ جو موٹر وے ترجمان کے بقول بتانا ہے کہ عوام کے سفر اور جانوں مال کا تحفظ کو یقینی بنانا ہے, اور ساتھ میں انہوں نے پریکاشنری میئر جو ہے وہ جاری کرتے ہیں. وہ ساتھ بتایا ہے کہ دھند کے اندر لین کی خلاف ورزی خطرناک حادثات کا باعث بن سکتے, تو جو روڈ یوزر ہیں وہ لین ڈسپلن پر سختی سے عمل کریں, سفر کو دن کے اوقات میں رکھیں, صبح 10 سے لے کر شام 6 بجے تک سفر کریں, اور جب بھی سفر کرتے ہیں فوگ لیمپس کا استعمال یقینی بنائیں. ساتھ میں کوشش کریں کہ موٹر پہ ٹریول کرنے سے پہلے 130 جو ہیلپ لائن ہے اس پر رابطہ کرنے کے بعد اپنے سفر کو یقینی بنائیں. میں دیکھا کہ فوگ کا سیزن ہے, کسی بھی وقت جو ہے وہ شہر لاہور میں دھند کے ڈیرے نظر آ جاتے ہیں. کبھی بھی اگر 1 گھنٹہ پہلے موسم صاف ہے تو اگلے گھنٹے ہی جو ہے وہ شہر لاہور کو دھند پہلے پیٹ میں لے لیتی ہے. بہت بڑا انپریڈکٹڈ سا موسم ہوتا ہے, تو کوشش کریں کہ اس موسم کے اندر پریکاشنری میئرز کو لازم ملوث کرتے رہے تاکہ جو موسم کے نیگیٹو امپیکٹس ہیں اس سے خود کو محفوظ رکھ سکیں. بہت شکریہ مبین اپڈیٹ کرنے کے لیے. ادھر سرگودا مردان اور عبدالحکیم میں دھند کے باعث ٹریفک حادثات میں بچے سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے, 13 زخمی ہوئے.
रेस्क्यू टीम के मुताबिक सरगोदा में लाहौर रोड पर वैन डंपर से टकरा गई। 6 साला बच्चा जाम बहक हो गया। खातून शदीद जख्मी बताई जा रही है, जबकि मैदान में भी धुंध की वजह से कार, ट्रेलर, मोटरसाइकिल में तसादुम। एक शख्स जाम बहक और खातून समेत 12 अफराद जख्मी हो गए। अब्दुल हकीम में मोटरसाइकिल बिजली के खंबे से टकरा गई, जिसके नतीजे में एक शख्स जाम बहक हो गया। शनाख्त जमशेद के नाम से हुई है।